مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے حریت کانفرنس نے مقبوضہ کشمیر میں 30 اور 31 اگست کو مکمل ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ وادی میں غیر کشمیریوں کو زمین خریدنے کا حق دینے کی کوشش کے خلاف ہڑتال کی جائے گی۔ بھارتی حکمران جماعت آرٹیکل 135 سے ختم کر کے غیر کشمیریوں کو زمین خریدنے کا حق دینے کا یہ مضموم ارادہ رکھتی ہے۔ مقبوضہ وادی کشمیر میں غیر کشمیریوں کو زمین خریدنے کا حق دینے کی کوششوں کے خلاف حریت کانفرنس نے 30 اور 31 اگست کو مکمل ہڑتال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ہندو بنیے کا منصوبہ ہے اسرائیلیوں کی طرح یہودیوں کی طرح کشمیر میں بھی ہندو انتہا پسندوں کو زمین خرید کر وہاں پر قابض کر دیا جائے، جس کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ حریت رہنما سید علی گیلانی، میر واحد عمر فاروق اور یاسین ملک نے وادی میں 30 اور 31 اگست کو مکمل ہڑتال کرنے کی اپیل کی ہے۔ ہڑتال کا مقصد آرٹیکل 35 کی منسوخی کی کوششوں کی مخالفت کرنا ہے۔ بھارتی حکمران جماعت آرٹیکل 35 ختم کر کے غیر کشمیریوں کو زمین خریدنے کا حق دینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ آرٹیکل 35 کے منسوخی سے متعلق اس کی سماعت 31 اگست کو بھارتی سپریم کورٹ میں ہونی ہے۔